बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीपी न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ फैज़ान मलिक। आज की नशिस्त में हमारे साथ मौजूद हैं यूनियन कौंसिल पत्नी के सदर हाजी मुश्ताक किकर साहब। हम उनसे कुछ ऐसे सवाल करना चाहते हैं जिनकी तस्दीक और तरदीद ज़रूरी हो गई थी। कुछ अफवाहें गिरदशिकारी थी और हमने सोचा क्यों ना इस चीज़ की तस्दीक या तरदीद हाजी साहब से खुद ही क्यों ना कर ली जाए। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम सलाम जी। अफवाहें ये थी कि हाजी मुश्ताक किकर साहब नून लीग छोड़ने जा रहे हैं, उड़ान भरने जा रहे हैं किसी और पार्टी में। ये बात किस हद तक दुरुस्त है? ये 200% गलत है जी। मेरी जानब से बिल्कुल ऐसा ना तो मैं कहा और ना ही मैं पार्टी छोड़ने जा रहा हूँ। मैं उस वक्त से लेके करनेल ग्रुप के साथ हूँ जब कर्नल गानी साहब इलेक्शन लड़ते थे और मुझे 200% यकीन था कि कर्नल साहब इलेक्शन हार जाएंगे। फिर भी मैं कर्नल गानी साहब का साथ नहीं छोड़ा। तो मैं तो ऐसा पक्का साथी हूँ, नज़रियाती साथी हूँ। मेरी जमात यही है, मेरी क़यादत यही है और इसमें कोई सदाकत नहीं। कुछ लोग जमात में और कुछ जमात के बाहर जो प्रोपेगेंडा करना चाहते हैं या दूसरों को डाउन करना चाहते हैं, मेरा ख्याल ये मुनासिब नहीं है। ऐसी घटिया हरकतें जो करते हैं, जो अल्लाह ताला उनको हिदायत दे और उनको जेब नहीं देता कि ऐसी घटिया हरकतें लोग करें। हाजी साहब कितनी पार्टी छोड़ चुके हैं आप? पार्टी जब से मैंने होश संभाला है मुस्लिम लीग में ही हूँ। पहले मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से जब बदली होकर मुस्लिम लीग आ गई तो मुस्लिम लीग में आ गया। सर, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ने की वजह क्या थी? मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ने की वजह मेरे घर डकैती हो गई थी। उस डकैती में मिर्ज़ा शफीक साहब ने वो रोल अदा नहीं किया जो उनको करना चाहिए था। मतलब ये कि आप मेरे तल्लक थे करनेल ग्रुप के साथ पहले से। ठीक है। तो मैं अपने घर ही वापस आ गया। नहीं, फिर इसका मतलब ये है कि आप ज़ाती सियासत करने को पसंद करते हैं। आपका ज़ाती मसला हुआ और आपने वोटर को नहीं देखा, आपने अपना ज़ाती मसला देखा और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ दी क्योंकि उन्होंने आपको सपोर्ट नहीं किया। नहीं, मैं इस हद तक तो नहीं जाऊंगा कि कौन लीडर कितना अच्छा है कितना बुरा है। सारे लीडर अच्छे ही होंगे, लेकिन मैं कर्नल वक़ार साहब को ज़ाती तौर पर पसंद करता हूँ। उनकी क़यादत पर इत्मीनान है। कर्नल वक़ार साहब के काम बेपनाह हैं और इसलिए सवाल ही नहीं पैदा होता कि कर्नल वक़ार साहब को मैं छोड़। चले एक खुशगवार सा सवाल पूछता हूँ आपसे। मिर्ज़ा शफीक साहब कैसे लीडर हैं? अच्छे लीडर हैं। नहीं, अगर अच्छे होते तो आप क्यों छोड़ते हैं? नहीं, अच्छे लीडर है। मैं ये नहीं कहता वो अच्छे लीडर नहीं, अच्छे लीडर हैं। हर एक लीडर की अपनी अपनी उसकी क्वालिटी होती है। वो किस मियार का होता है, अपने वोटर को मोटिवेट कर सकता है, रख सकता है, नहीं रख सकता। तो और से बहुत से ऐसी रुकावटें होती हैं जो रास्ते में आ जाती हैं। आप क्या समझते हैं कि मिर्ज़ा शफीक साहब को हल्के की सियासत आती है? सियासत तो आती है। नहीं, खिलाड़ी हैं उसमें। वो कहते हैं ना कि मजे हुए खिलाड़ी हैं या नहीं? ये इसमें तो कोई शक नहीं है। वो मंजे हुए खिलाड़ी ज़रूर हैं, लेकिन पब्लिक ज़्यादा उनको पसंद नहीं करती। पब्लिक ज़्यादा पसंद नहीं करती। चले एक और करती होगी कम से कम। मैं पसंद उनको करता हूँ एज ए अच्छे इंसान हैं। इंसान के तौर पर एज ए इंसान के तौर पर बहुत अच्छे इंसान हैं। सियासी वर्कर के लिहाज से सियासी वर्कर के साथ भी ठीक ही हूँ। मैं हर एक की तारीफ नहीं कर सकता। मैं तो अपने लीडर की तारीफ करूँगा। जो मेरा लीडर है मैं उसकी तारीफ करूँगा। हाजी साहब, कहा जाता है कि जमहूरियत उस चीज़ को कहा जाता है जहाँ पे आप नज़रिए का इख्तलाफ करते हैं। आप किसी चीज़ को अगर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का एक नज़रिया है, उसके बाद नून लीग का एक नज़रिया, पीपल्स पार्टी का एक नज़रिया है, उस पर इख्तलाफ करना ही सियासत होती है। आप किसी की ज़ाती ज़िंदगी पे कोई कमेंट नहीं कर सकते निस्बतन कि आप उसकी सियासी ज़िंदगी में कमेंट्स करने का हक़ रखते हैं जी। तो मैं आपसे ये क्वेश्चन करूँगा कि कर्नल वक़ार साहब सियासत के हवाले से एक अच्छे खिलाड़ी हैं या नहीं? कर्नल वक़ार साहब अच्छे खिलाड़ी हैं और ईमानदार लीडर हैं। और ये मैंने अपनी 70 साल तारीख में ज़िंदगी मैंने देखा है कि इनसे अच्छा दलेर और इनसे अच्छा करप्शन से पाक लीडर मैंने नहीं देखा। नहीं, मैं सियासत के हवाले से गुफ्तगू कर रहा हूँ। सियासत वो एक अच्छे खिलाड़ी हैं या ये बड़ा कड़वा सवाल, आपने बड़ा मुश्किल सवाल कर दिया। ज़्यादा खिलाड़ी हैं तो वो इलेक्शन जीते ना। अगर वो अच्छे खिलाड़ी ना होते इलेक्शन कैसे जीत जाते? चलिए, इस चीज़ को हम एक थोड़ा सा बैनुल-अक़वामी नहीं कहेंगे कि हम इस नेशनल लेवल पे लेके जाते हैं। आप कहते हैं कि वो सियासत उन्हें आती है तभी वो इलेक्शन जीते हैं जी। तो इमरान खान को भी फिर सियासत आती होगी तभी वो इलेक्शन जीते और वज़ीर आज़म बने पाकिस्तान के? ये और बड़ा सवाल है, ये मेरे लेवल से ज़्यादा है। इसमें और बहुत से फैक्टर इन्वॉल्व हैं। इमरान खान साहब ज़ाहिर है एक अच्छा खिलाड़ी था। अच्छा खिलाड़ी था। सियासी नहीं, क्रिकेट का खिलाड़ी। ठीक है। तो इसको सियासी खिलाड़ी बना दिया कुछ लोगों ने, कुछ कुव्वतों ने। आपके पास एक ओहदा है
یونین کونسل پتنی کے صدر ہیں آپ نے اپنے اس عہدے کی کتنی لاج رکھی؟ 4 سال گزر چکے ہیں نون لیگ کی حکومت کو، تو آپ نے یونین کونسل پتنی میں کون سے کام کروائے؟ کیا اب ہمیں فنگر ٹپس پہ گنوا سکتے ہیں؟ ہاں جی، پتنی یونین کونسل کے کام میں نے کروائے، یہ تو میرے لیڈر کا ایک منشور الگ ٹائپ کا ہے، وہ سمجھ لیجیے کہ ان میں ایک نیگیٹو چیز ہے، وہ اپنے ساتھیوں کو اعتماد میں لے کر کام نہیں کرتے، لیکن کام بے شمار کرتے ہیں۔ میں گن سکتا ہوں کہ یونین کونسل پتنی کا سب سے بڑا مسئلہ تھا برقیات بجلی کا۔ اس وقت یونین کونسل پتنی بہت ہی خوش ہے اور برقیات کے تمام الٹے جو کام تھے وہ پورے کر دیے، تو پوری یونین کونسل کو ماشاءاللہ بجلی کے حوالے سے اب کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آپ ایک الزام یہ بھی لگتا ہے کہ آپ نے اپنی جو روڈ ہے، ککر روڈ ہے جو شکتی تھوپ والی روڈ، 4 سال گزرنے کے باوجود ابھی تک اس کا کام نہیں شروع ہو سکا۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ککر حاجی مشتاق صاحب کی نااہلی ہے۔ میں تھوڑے سخت الفاظ یوز کر رہا ہوں، لیکن پھر بھی جو میں لوگوں کے الفاظ ہیں وہ آپ کو بتا نہیں، بالکل درست ہے جو آپ نے یہ بات کہی۔ ایسا کہا جا رہا ہے کہ مشتاق ککر کی نااہلی ہے، اور یا یوں کہیے کہ وہ اپنا حق نہیں مانگ سکتا، اور یہ شکوے شکایتیں مجھے بھی ہیں۔ میں زیادہ شرافت میں رہتا ہوں، حق مانگتا ہوں، حق ملتا بھی ہے، لیکن کچھ ایسے فیکٹر ہوتے ہیں یا کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں جو رکاوٹیں بن جاتے ہیں، پر جو بھی رکاوٹیں، ہم ساری رکاوٹیں عبور کریں گے اور اپنے لیڈر کے ساتھ ہیں، ہم ان کے ساتھ رہیں گے۔ اچھا، آپ کے بارے میں کچھ سیاسی پنڈت، کچھ سیاسی پینچ کہتے ہیں کہ آپ کو سیاست نہیں آتی، آپ ایک شریف انسان ہیں، آپ کو گھر بیٹھ جانا چاہیے۔ ایک بات کے ساتھ تک دوست ہے کہ آپ کو واقعی خود کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو سیاست نہیں آتی؟ نہیں، میں شریف ضرور، اس میں کوئی شک نہیں، میں اپنی اوقات سے آگے بڑھنا نہیں چاہتا۔ سیاست آتی ہے جی، جس شخص نے 8 سال آرمی میں 30 سال سعودی عرب میں گزارے ہوں، تو پھر بھی آ کے مقابلہ کرے اس نظام میں، اس عوام میں، اس بے ایمانی کے دور میں، اور اپنے مخالفین کا مقابلہ کرے، تو ظاہر سیاست تو آتی ہے۔ لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑھ کے مارتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں شرافت میں رہتے ہیں، میں شرافت میں رہنا پسند کرتا ہوں۔ کچھ لوگوں کو موقع ضرور مل گیا کہ انہوں نے مجھے اوورٹیک کر کے کام ضرور کروائے، لیکن ہوئے تو ہلکے کے ہیں۔ چلے یہاں سے اوور ٹیکنگ سے ہم ایک کوشچن پوچھتے ہیں، ملک سلیم کے ساتھ آپ کے کیسے تعلقات؟ ملک سلیم اچھے انسان ہیں، بھائی ہیں میرے ان کے ساتھ تعلق اچھے نہیں ہیں۔ سیاسی اختلافات ہیں یا ذاتی اختلافات؟ یہ سیاسی اختلافات، ذاتی ہمارے ہم بھائی ہیں وہ۔ چلیں یہاں سے میں ایک اور چیز پوچھتا ہوں آپ سے، پارٹی میں لانے والے ملک سلیم کو آپ ہیں؟ جی بالکل میں ہوں۔ میں ملک سلیم صاحب کو پارٹی میں لے کے آیا اور اپنی پگڑی اتار کے ان کے سر پر رکھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ سنبھال نہیں سکے۔ تو یہ مجھے چیز بتائیے گا کہ سیاست میں آپ لے کے آئے، آپ نے کیا چیز کمپرومائز کی، کیا چیز آگے رکھ کے ملک سلیم کو پارٹی میں لے آئے، جبکہ آپ کو معلوم تھا کہ وہ مختلف پارٹیاں تبدیل کرتے رہے؟ جی، اس میں میرا مقصد صرف ایک ہی تھا کہ میرے لیڈر کرنل وقار صاحب ہیں، وہ الیکشن جیت جائیں، مجھے کچھ ملے نہ ملے، میں بے شک ہار جاؤں، لیکن کرنل وقار صاحب الیکشن جیت جائیں۔ الیکشن جیتے جاتے ہیں ووٹوں کی بنیاد پر۔ ملک سلیم کو پارٹی میں لانا آپ کا ایک اچھا فیصلہ تھا؟ میرے لیے ذاتی طور پر تو یہ اچھا فیصلہ نہیں تھا، لیکن کرنل صاحب کو جتانے کے لیے اچھا فیصلہ تھا۔ اچھا فیصلہ تھا۔ مجھے یہ بتائیں کہ پارٹی کی جو میٹنگز ہوتی ہیں، مشاورت ہوتی ہے، اس میں آپ کو بلایا جاتا ہے؟ جی، اس میں بلایا جاتا ہے، لیکن مشاورت ہونے کے بعد بھی ملک سلیم صاحب جو ہے نا اس کو ادھر سے ادھر لے جاتے ہیں۔ اچھا، مجھے ایک اور چیز بتائیں کہ جب زکوٰۃ کا چیئرمین لگانے لگے تھے، آپ سے مشاورت ہوئی تھی؟ نہیں، ہرگز میرے سے نہیں، بلکہ پورے حلقے میں کسی سے مشاورت نہیں ہوئی۔ یعنی یہ کرنل صاحب کا ذاتی فیصلہ تھا؟ کسی بھی انہوں نے اپنے جو میں لا علم ہوں اس بارے سے، اپنے ساتھیوں سے انہوں نے مشاورت نہیں کی؟ میرا خیال ہے اس بارے میں مشاورت نہیں ہوئی۔ ملک سلیم صاحب نے کیا ہے، کس نے کیا ہے، آج تک ہمیں نہیں پتہ چلا کہ یہ کام کیا کس نے۔ اچھا یہ بتائیں کہ ایک اور خبر بڑی سرگرم ہے، شاید اس خبر میں کتنی صداقت ہے یا نہیں ہے، یہ اس چیز کا ہمیں اندازہ نہیں ہے، میڈیا کو خبریں ملتی رہتی ہیں، ملک ظاہر صاحب ڈوبے والے جی، پارٹی چھوڑ چکے ہیں؟ نہیں، وہ پارٹی چھوڑ نہیں چکے، پارٹی چھوڑیں گے بھی نہیں، انشاءاللہ پارٹی میں ہی رہیں گے۔ وہ ہمارے درینہ ساتھی ہے اور مخلص ساتھی ہے، اچھے آدمی ہیں، اور غلط فہمیاں ہر انسان میں پیدا ہو جاتی ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی، تو وہ اپنی جگہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں زیادتی نہیں ہوئی، پارٹی کے اندر رہتے ہوئے قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ حسین صاحب ایک آپ اچھے نوجوان ہیں، پڑھے لکھے ہیں، ہر جماعت ہر گھر میں نشیب و فراز ہوتے ہیں۔ تعلق ملک زیاد صاحب کے پہلے بھی جماعت کے ساتھ اچھے تھے، اب بھی ہیں،
अगर थोड़ी बहुत नाराज़गी है तो ये दूर हो जाएंगी। और बहुत से हल्के के कारकुन हैं जिनको नाराज़गियाँ हैं, मेरा दावा है इंशाल्लाह सारे राज़ी हो जाएंगे। मैं हाजी साहब आपकी इस बात को कंटिन्यू करता हूँ। एक छोटा सा क्वेश्चन है और थोड़ा सा ना आपके लिए बायस परेशानी वाला सवाल भी है, पार्टी के लिए भी ये परेशानी का सबब बनता है। ये सवाल अक्सर सुना जाता है और इवन के नून लीग के लोगों से ही सुना जाता है कि कर्नल साहब ने बहुत सारे सियासी जो उनके साथी थे उनको नाराज़ कर दिया हो। ये बात दुरुस्त है? उन्होंने कर्नल साहब ने किसी साथी को नाराज़ नहीं किया, डायरेक्ट किसी को उन्होंने क्रिटिसाइज़ नहीं किया। उनकी एक पॉलिसी है, तो जो हम वर्कर हैं ना नून लीग के, हमारी आदतें कुछ ख़राब हैं वर्करों की। हम चाहते हैं कि हर बात हमसे शेयर की जाए और हमें डायरेक्ट पैसा मिले, जो वो करते नहीं हैं, वो करप्शन करते नहीं, करने देते नहीं हैं। इस तरह से थोड़ा फ़र्क है, तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे वो साथी। अच्छा, तो आपको क्या लगता है जो आइंदा इलेक्शन है 2021 का, इसमें कौन सी पार्टी बरसर इक़्तिदार होगी? मैं कश्मीर की बात कर रहा हूँ। नहीं, वहाँ तक मेरी मालूमात नहीं है, क्योंकि उसमें बहुत से इदारे शामिल हो जाते हैं, अपनी अपनी मर्ज़ी हुकूमतें बनवाने की कोशिश करते हैं। कोई क्या कर जाएगा, मैं अपने हल्के की बात कर सकता हूँ। ये कह सकता हूँ वज़ीर आज़म राजा फ़ारूक अहमद साहब एक अच्छे वज़ीर आज़म हैं, दलेर हैं, तकड़े हैं और अच्छे फैसले करते हैं। इस वक्त आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म, हमें उन पर फ़ख्र है कि वो करप्ट नहीं है, करप्शन नहीं करते, और हमें खुशी है कि अच्छा लीडर वो और एक अच्छा लीडर कर्नल वक़ार साहब है। आज़ाद कश्मीर पार्लियामेंट के अंदर ये दोनों ही बहुत अच्छे लीडर हैं, करप्शन से पाक है ये। गुज़िश्ता दिनों एक और ख़बर हमने सुनी, बड़ी दिलचस्प खबर थी और कुछ सियासी पंडित इस पर तजिया भी कर रहे थे। कहते हैं कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो चौकों और चपारों पे डिस्कस की जाती हैं। जी होती हैं ना सियासत, यही असल सियासत ये जी है। जो हल्के की सियासत होती है, जो गली महलों की सियासत होती है। सुनने में ये आ रहा है जब इलेक्शन करीब आएंगे कर्नल वक़ार साहब भी पार्टी छोड़ जाएंगे। कर्नल वक़ार साहब? जी, ये सुनने में आया। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि कर्नल वक़ार साहब पार्टी छोड़ेंगे। वो बकाऊ थोड़े ही हैं। अगर वो बकाऊ हों, माल कमाने वाले हों, तो उसके पास बहुत टाइम है, टाइम था, माल कमा सकते थे। मैं यहाँ पे मेरा आपके साथ इख्तिलाफ है। पार्टी छोड़ना इसका मतलब ये होता है कि बंदा बकाऊ होता है? और ज़ाहिर है जो मफादात के पुजारी होते हैं ना, वही पार्टियाँ छोड़ते हैं। फिर आपने भी पार्टी छोड़ी मुस्लिम कांग्रेस से नून लीग? ये बहुत पुरानी बात, ये बहुत पुरानी बात है। वो मेरे म्यार पर नहीं पूरे उतरे, मैंने छोड़ दी। और कर्नल वक़ार की पोजीशन उससे मुख्तलिफ है। एक बड़ा सीधा सादा क्वेश्चन, मुझे यकीन है कि आप इसका दो टोक जवाब देंगे मुझे। मलिक सलीम साहब पार्टी में मौजूद रहेंगे आइंदा इलेक्शन में? ये तो ज़्यादा चुपता हुआ सवाल है। ऐसा मेरा हक नहीं बनता कि मैं किसी के बारे में नहीं। आप तज़िया तो दे सकते हैं ना। आप मुस्लिम लीग के एक संजीदा वर्कर हैं, करीबी साथी जाने जाते हैं कर्नल वक़ार के। आपका तज़िया क्या कहता है कि मलिक सलीम साहब उनकी गुज़श्ता सियासत देखते हुए पार्टी में? गुज़श्ता सियासत को देखते हुए तो ज़ाहिर है हर ख़ास आम की ज़ुबान पर ही की बात होती है। वो चढ़ते सूरज की पुजारी हैं, जो पार्टी जीतने के करीब होगी उसमें रहेंगे। वो जो समझने का पार्टी हारने वाली उसमें से नहीं रहते, चले जाते हैं। लेकिन ऐसे वो साथी, ऐसे वर्कर मुस्लिम लीग, मैं उनके बारे में कोई बात नहीं कहूँगा। सियासत बंदों को इस हद तक ले जाती है कि बंदा कंप्रोमाइज़ करना शुरू हो जाता है? ऐसा हो जाता है, ऐसा हो जाता है और हर आदमी से हो जाता है। सियासत एक बुरगंदी चीज़ है, अच्छी चीज़ नहीं है। और सियासत ये भी नहीं कहती कि आप डांग लेकर हर बंदे के पीछे हो जाओ, ऐसा नहीं है। अगर किसी ने मुझे ज़्यादा शरीफ बना दिया है ना, तो वो कर्नल वक़ार साहब की मोहब्बत ने बना दिया है। मेरी कर्नल वक़ार साहब के साथ मोहब्बत इतनी ज़्यादा है, वो कहते हैं मिट्टी पाओ मिट्टी पाओ मिट्टी पाओ। मैं मिट्टी पाड़ता रहता हूँ। तो पर स्कूल मंजूर हुआ शर्ती थुब में, गर्ल्स प्राइमरी स्कूल था। पहले तो सिर्फ बिल्डिंग के वाले से बात कर रहे थे, फिर उन्होंने फ़ौरन बोला कि हम इसे मीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं जी। और मैंने उनसे क्वेश्चन किया कि सर आप ये इसी टेन्योर में करेंगे? उन्होंने कहा नहीं, विद इन अ मंथ करें। ऐसे ही था ना जी? ऐसे ही था। तो ये मतलब उस मौके पे इस चीज़ का ऐलान हुआ? हाँ, ये यूँ समझे कि इसका ऐलान उसी मौके पर हुआ, अभी तक उसका बाकायदा ऐलान नहीं हुआ। और कर्नल साहब की आदत ऐसी है, वो मुशावरत कम करते हैं, काम करते हैं। और जब काम हो जाता है लोगों को खुद नज़र आ जाता है। वो कहते हैं काम लोगों को नज़र आने चाहिए। हाजी साहब बिल्कुल ये क्रेडिट आपको जाता है। और मैंने एक और चीज़ वहाँ पे देखी कि वहाँ पे कोई मतलब लोग मौजूद नहीं थे, कोई वोटर नहीं था वहाँ पे। चंद लोगों के 2 से 3 लोग वहाँ पे मौजूद थे। वहाँ से एक चीज़ मैं नोट की कि हाजी साहब सियासत तो कर रहे हैं, लेकिन उनके अपने इलाके में उनकी वोटर्स की वोट स्ट्रेंथ मौजूद नहीं है। तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं?
سوال آپ کا بڑا دلچسپ ہے، بہت اچھا سوال ہے جس کا جواب نہیں دے سکتا. ایک اور کوشچن پوچھتا ہوں، یہ آپ کو حق حاصل ہے، آپ کا استحقاق ہے. جواب دے سکتا ہوں لیکن یہ چلا جائے گا سیدھا میرے لیڈر پر چلا جائے گا. یہ جب یہ مجھے لیڈر اجازت دے گا تو میں ایسا کروں گا نا. یہ آپ کا جب لیڈر استحقاق مجھے اجازت نہیں دے گا میں کیسے کروں گا. یہی تو بات ہے نا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ حاجی صاحب ایک انتہائی شریف آدمی ہے اور خاموش آدمی. صاحب ایک اور سوال ہے میرا یہیں سے جی کہ آئندہ الیکشن میں آپ کی فیملی سیاسی حوالے سے آپ کا ساتھ دے گی؟ بالکل 100%. انشاءاللہ. خبریں تو کچھ اور کہہ رہی ہیں، بس خبریں تو لگانے والے کچھ کہتے رہتے ہیں جی. آپ تردید کرتے ہیں اس چیز کی؟ میں بالکل تردید کرتا ہوں. ایک اور گلہ آپ کے ساتھ مسلم لیگ نون یوتھ ونگ یونین کونسل پتنی کے نوجوانوں کا کہ حاجی صاحب ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتے، ہمیں اپروچ نہیں کرتے، ہم سے مشاورت نہیں کرتے، ہم سے کوئی چیز ڈسکس نہیں کی جاتی. حاجی صاحب اپنی سیاست چمکاتے ہیں اور ہمیں پوچھتے بھی نہیں ہیں. اب سیاست چمکانے والی بات تو درست نہیں ہے. گرمیوں کا موسم تھا، پیچھے رمضان شریف بھی تھا، میری اپنی صحت ٹھیک نہیں ہے اور سیاسی والے سے کوئی ایسی ایکٹیویٹی میں کرونا کا بھی تھا. جب موقع ملے گا تو جب وہاں جاتا ہوں، جب بھی موقع ملتا ہے سب کو جمع کرتا ہوں، اس سے بات چیت کرتا ہوں. نوجوانوں کو آن بورڈ لیتے ہیں؟ جی یہ جو یوتھ ونگ بنی ہے پتنی یونین کونسل کی، اس کی میں نے سرپرستی کی ہے. میں نے سر توڑ کوشش کر کے بنوائی ہے، میں نے خود بنوائی ہے. اور آن بورڈ کیوں نہیں لیتا ہوں؟ وہ ہے ہی میری اپنی ہے. بھائی صاحب ایک چپتا سا کوشچن کر لوں، کرو. مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے صدر کون ہیں؟ ماسٹر قیوم صاحب پگوری اور نائب صدر؟ عارف تھوپ. نائب صدر وہ آپ کے کیا لگتے ہیں؟ میرے جماعت کے ساتھی ہیں. نہیں آپ کا ان کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ رشتہ داری کون سی ہے آپ کی ان کے ساتھ؟ کوئی نہیں ہے. کوئی نہیں ہے؟ کوئی نہیں ہے. اچھی بات ہے. تو حاجی صاحب یہاں سے سوال پوچھتا ہوں کہ آپ نے اپنے گھر میں کچھ عہدے رکھے ہوں؟ نہیں. پکی بات ہے؟ شاید میں نے نہیں رکھے، دیے نہیں. میری جو تنظیم جو ہے گروپ پورا وہ بااختیار تھا، عہدے انہوں نے خود تقسیم کیے، میں نے کسی کو کوئی عہدہ نہیں دیا. عہدہ نہیں دیا؟ نہیں دیا. آپ کو لگتا ہے کہ ماسٹر قیوم صاحب یونین کونسل پتنی میں جی ویسا ورک کرے جیسے کرنل وقار صاحب چاہتے ہیں؟ کچھ ایسی غلطیاں ہیں جماعت کے اندر، یا کچھ ایسے ورکر ہیں جماعت کے اندر جو ساتھیوں کو چلنے نہیں دیتے. کوئی چلنا چاہتا ہے تو رکاوٹ بن جاتے ہیں. اس وجہ سے نظر آتا ہے کہ سب سلو ہے. لیکن یہ میرا کھلا چیلنج ہے، میرا دعویٰ ہے، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی جو رکاوٹیں ڈالنے والے لوگ ہیں. اور جب الیکشن قریب آئے گا یہ سارے ہی دوڑیں گے، ورک نہیں کریں گے، بہت دوڑیں گے سارے. آپ کی پیپلز پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، میں صرف یونین کونسل پتنی کی بات کر رہا ہوں. جی بہت اچھے تعلقات ہیں، آپ کے پاس آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، چائے بھی پیتے ہیں. یہ سیاست کا ایک حسن ہے، ہونا بھی چاہیے. اختلافات سیاست کے حوالے سے ہونے چاہیے، ذاتیات کے حوالے سے اختلافات نہیں ہونے چاہیے. آئندہ مستقبل میں ملک سلیم کو اور آپ کو ہم ایک صف میں دیکھ سکتے ہیں، گٹھے کام کرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں یا نہیں؟ کوئی چیزیں حرف آخر نہیں ہوتی، ہو بھی سکتا ہے. یہ سیاست ایک کھیل ہے؟ سیاست ایک عبادت بھی ہے، بے ایمانی بھی ہے، کھیل بھی ہے. جو سا مرضی رنگ دینا. اور جو اس کو مرضی رنگ دے لو، یا جو آپ کے اندر ہے، آپ کے اندر والا ایک جو ضمیر ہے وہ کیا رنگ دینا چاہتا ہے، اس کو کھیل بنانا چاہتا ہے تو کھیل بن جائے گا، اور اس کو اگر عبادت سمجھتا ہے تو وہ عبادت بن جائے گی. خدمت کریں گے تو عبادت بن جائے گی. بھائی صاحب پچھلے گزشتہ دنوں میں ایک چیز دیکھی، میں بھی آپ کے ساتھ موجود تھا، کرنل وقار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، بلکہ ہم ان کے ساتھ موجود تھے. ہم ایک راستے سے گزرے، وہاں پہ ایک فاؤنڈیشن کام کاری سی، ہمدرد فاؤنڈیشن، ویلفیئر فاؤنڈیشن تھی. ٹھیک ہے. آئی تھنک چٹا پڑا یا ایسی کوئی جگہ کا نام ہے. وہاں پہ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پہ کنکریٹ ڈالی، راستہ ٹھیک کیا. اور جب کرنل صاحب وہاں پہ رکے تو مجھے محسوس ہوا کہ کرنل صاحب یہاں پہ جتنا بھی خرچہ ہوا ہے اس کا اعلان کریں گے کہ میں یہ دیتا ہوں. لیکن میں یہ چیز وہاں پہ نوٹ نہیں کی، اور مجھے لگا کہ یہ چیز کرنل صاحب کے لیے ایک تانا بن جائے گی آئندہ. آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، اس نے جو بھی نوجوان کر رہے تھے نا، یہ اچھا، جس کو جتنا ہو سکے کرنا چاہیے. کرنل وقار صاحب کام کرنے میں کوئی بہت کمی نہیں چھوڑ رہے، کر رہے ہیں.
تو پوری سڑک برنالہ سے لے کے پتنی تک کبوری تک خراب ہے. ابھی فوراً تو نہیں ہو سکے گی, جتنا موقع مل رہا ہے وہ کر رہے ہیں. ککر روڈ ہو جائے گی اس دور میں؟ جی بالکل ہو جائے گی. ککر روڈ تو وہ جو تھوک اسکول کے پیچھے جو ایک چڑھائی ہے وہ بالکل ہو جائے گی, وہ بھی شروع ہو جائے. ایک ہفتے کے اندر کام شروع ہو رہا ہے اس کا. آپ کے دروازے کے بالکل باہر ایک نالا گزرتا ہے, اس کی یہ جو آپ کے گھر کے باہر ہے, اتنا عرصہ ہو گیا آپ کو اس سیاست میں, جی اب تک آپ یہ اپنے گھر کے پاس ایک پلی تک نہیں بنوا سکتے. اس پر تو کام شروع ہو چکا ہے نا, اس پولی پر تو کام شروع ہو چکا ہے. بیڈ لگ بھگ بن گیا ہے. یہ کارپیٹ روڈ ہے, باقی ساری عام روڈ ہیں, یہ برنالہ سے لے کے یہاں تک کا کارپیٹ روڈ ہے. پولی بھی بنے گی, اس کا ٹینڈر بھی ہو چکا ہے, اور اس کی پر کام بھی شروع ہو چکا. کورونا کی وجہ سے لیٹ ہو گیا ہے, اب بھی عنقریب شروع ہونے والا ہے. پولی بنے گی, پولی ہے. حاجی صاحب جب آپ عمرہ پہ گئے تھے, جی آپ کے پیچھے سے کچھ فنڈ تقسیم کیے گئے تھے ایسے ہی گلیوں کے حوالے سے, جی ہے اور ایسا. آپ نے احتجاج کیا تھا کہ مجھے مشاورت میں کیوں نہیں شامل کیا گیا. بس یہ ایک پرابلم تو ہے نا جماعت کے اندر. کرنل صاحب اکیلے ہیں, وہ کسی اور کو اتنا بھروسہ نہیں کرتے, شاید کیا ہو جائے گا. تو کچھ لوگ ان سے چوری الگ کام کروا لیتے ہیں جو ان کے پرسنل مفاد میں ہوتا ہے. عوام کے مفاد میں نہیں, جو پرسنل مفاد میں ہوتا ہے وہ کام کرواتے ہیں. یہی اختلاف ہے میرا اور کرنل صاحب کا. کرنل صاحب کے ساتھ میرا اختلاف نہیں ہے. نہیں اختلاف. ایک چیز مسلم لیگ نون پاکستان کی بات کر رہا ہوں, کشمیر کی بات نہیں کر رہا. جی ان پہ ایک الزام لگتا تھا کہ یہ پارٹی بڑی خوش آمدی پارٹی ہے, جو ان کی خوش آمد کرتا ہے ان کے کام کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ روایت یہاں موجود ہے؟ نہیں, یہاں ایسی روایت موجود ابھی نہیں. آپ نے بولا کہ جو ان کے ذاتی کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ جا کے کرنل صاحب کے ذاتی لوگ کوئی نہیں ہے. نہیں کچھ لوگ ہیں جو جا کے خوش آمد کرتے ہیں, تعریفیں کرتے ہیں اور اپنے کام نکلوا دیتے ہیں. ایسی کمزوری ہے, موجود ہے نا, موجود ہے. ایسی تو کمزوری آپ بھی جا کے خوش آمد کیا کریں, اپنے علاقے کے کام کروائیں. نہیں, یہ میری فطرت میں نہیں ہے. میں کسی کی خوشامد کروں, یہ مجھ سے ہوتا نہیں ہے. میں کبھی کیا نہیں. ابھی تو 72 سال کا ہوں, بڑا ہو گیا ہوں. خوشامد میں جوانی میں نہیں کی, بڑھاپے میں کہاں کروں گا خوشامد. ایسا پیپلز پارٹی کی کیا صورتحال ہے حلقہ میں؟ پیپلز پارٹی خود نظر آ جائے گا کیا صورتحال ہے. نہیں, آپ کو ایک تجزیہ تو ہوگا. آپ سیاست تو آپ کر سکتے ہیں, آپ جیت بھی کر سکتے ہیں, پیپلز پارٹی تعریف بھی کر سکتے ہیں. گڑلے سے مار کھا رہی ہے اور کھاتی جائے گی. یعنی کہ پیپلز پارٹی کا اگلا دور آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا. نہیں آ رہا. نہیں آ رہا. آپ پارٹی نہیں چھوڑیں گے؟ میں نہیں چھوڑوں گا. میں پارٹی نہیں چھوڑوں گا, مسلم لیگ نہیں چھوڑوں گا. حلفاً نہیں چھوڑوں گا. کوئی بھی حالات جو افواہیں آپ کے یہ سب جھوٹ ہے. وہ چند ایک لوگوں کا ٹولہ ہے جو مسلم لیگ کو خراب کر رہا ہے, جو کرنل صاحب کو خراب کر رہا ہے, جو سب کو خراب کر رہا ہے. نہیں تو مسلم لیگ تو ایک بڑی پیاری کریم ہے, ایک بڑے شریف لوگ ہیں. اس میں مقدمے نہیں ہوتے, اس میں جھوٹے پرچے نہیں ہوتے, اس میں تو امن ہی امن ہے. مسلم لیگ کا تو نام امن ہی امن ہے. کیا مسلم لیگ میں دو دڑے موجود ہیں؟ نہیں, دڑے پرانے لوگوں کا اور نئے لوگوں کا نہیں, ایسی بات نہیں ہے. کرنا غنی کا اور کرنا وقار کا نہیں, وہ باپ بیٹا ہے, انہوں میں دڑا. نہیں, وہ میں اس حوالے سے بات نہیں کر رہا. جی, کچھ لوگ کرنا غنی کو بہت پسند کرتے ہیں اور وہی لوگ کرنا وقار کی سیاست کو پسند نہیں کرتے. یہ چیز موجود ہے یا نہیں؟ نہیں, میں ان لوگوں میں شامل ہوں جو میں کرنل غنی صاحب کو بہت پسند کرتا تھا اور اب بھی کرتا ہوں. میرے بڑے بھائی ہیں, وہ میرے لیڈر ہیں, اور کرنل وقار صاحب ان کے بیٹے ہیں. ظاہر ہے وہ اس وقت لیڈر ہے, ہم ان کی قدر کرتے ہیں. اچھا, میں آپ کی بات نہیں کر رہا, میں ہلکی کی بات کر رہا ہوں. حالانکہ میں کچھ لوگ سب لوگ آپ اس چیز کی یہ چیز ایک بات کلیئر کریں. یہ باتیں صاحب فضا صاحب کہنے کی ہوتی ہیں کہ کرنل صاحب جو بڑے کرنل صاحب تھے وہ اپنے ساتھیوں کو بڑا مطمئن رکھتے تھے. چونکہ کرنل صاحب الیکشن ہار جاتے تھے, تھوڑے سے ان کے پاس 8-9 ہزار ووٹ ہوتا تھا, تو ان کے ساتھ چلتے رہتے تھے. کرنل وقار صاحب الیکشن جیتے ہوئے ہیں, اور پہلے کوشش میں الیکشن جیت گئے. تو ان کے سر پر لوڈ کتنا ہے, سفر کرنا ہے ہفتے میں مظفر آباد, 7 گھنٹے جانا 7 گھنٹے آنا, اتنا لمبا سفر کرنا, اور ہر حاجی صاحب آپ کی بات کو یہیں پہ روک زیادہ ٹائم نہیں دے سکتے, وہ ہلکے کو اتنا نہیں دے سکتے. حاجی صاحب, یہ جو روڈیں بنتی ہیں, یہ روڈیں بنتی, بڑا چپتا سوال کرنے لگوں, یہ جو ہوتے ہیں سیاسی لیڈر, یہ اپنی جیب سے بنواتے ہیں؟ روڈ تو بنتی سرکاری پیسے سے ہوتی ہے, اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے. نہیں, میرا سوال یہ کہ وہ اپنی جیب سے بنواتے ہیں یا فنڈز ملتے ہیں؟ کون سے روڈ یا گلیاں؟ میں روڈ گلیوں کی بات کر لیں.
गलियाँ भी सरकारी पैसे बनती हैं, सब कुछ सरकारी पैसा होता रोड भी सरकारी पैसे बनते हैं। और कुछ लीडर इसमें से करप्शन करते हिस्सा लेते हैं, जिन वो हिस्सा लेते हैं उनकी रोडें 1 साल के बाद ज़मीन बोझ हो जाती हैं। ये लीडर हिस्सा नहीं लेता। जहाँ जहाँ रोड बन चुके हैं देख लिया जाए जाके, उनके शोल्डर भी हैं, उनके ऊपर वो लोग की भी अच्छी खासी नज़र आएगी मकदार। है। आज साहब मैं आपको वोट दूँ, मैं एक मिसाल देने लगा जी। हूँ, मैं आपको वोट दूँ, मेरी पूरी फैमिली आपको वोट दूँ और मैं कहूँ कि मेरा ये मुतालबा है कि मुझे ये गली बना के देनी है, आप मुझे गली बना के दे देते हैं, मेरी आपकी थोड़े कुछ अख्तलाफात हो जाते हैं, आप मुझे बोलते हैं कि तुमने गलियाँ बनवा के दिए, मुझे तुम साढ़े अख्तलाफात करो, साढ़े बदमाशियाँ करो, साढ़े रोब चाड़ो। ये नहीं, गली देने से किसी को खरीदा नहीं जा सकता। उसे वोट दिए, उसकी गली बना दी और हम उसकी अगर इस नफ्स को मजरू करते हैं तो फिर वो सर गुज़िश्ता दिनों एक वाक़या पेश आया बरनाला में, एक निजी बैंक के सामने, जी। कर्नल गनी साहब का, और हमें, मुझे नहीं, अवाम की जो कमेंट्स से मैंने पढ़े फेसबुक पे और आम कमेंट्स भी सुने लोगों से मिलके, कर्नल गनी साहब ने वहाँ पे बोला कि एक तो तुम रोटा बना के दे दिए, दूजा तुसी साढ़े ते रोब चाड़ो। कर्नल गनी साहब 85 साल उनकी उम्र है। जिस लड़के के साथ उनकी तू में तकरार हुआ, इस बात में तकरार हुआ था कि मोटरसाइकिल आपने रास्ते में खड़ा किया, इसको साइड पे करो, तो सुनने में ये आया कि वो मोटरसाइकिल उस लड़के का नहीं था, ऐसे ही वो मोटरसाइकिल को साइड पे कर रहा था। तो कर्नल साहब को समझ ही नहीं आई कि मोटरसाइकिल इसका नहीं है, तो उनसे कोई अगर गलत लफ्ज़ निकल गया, 85 साल का बूढ़ा है, सफ़ेद बाल दूर से नज़र आ रहे हैं,